بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام على رسول المصدد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد أبي القاسم محمد أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الأعلى بسم الله الرحمن الرحيم جاہدو فی اللہ حق جہاد صلوات پڑھیے محمد و آل محمد پہ بلند آواز اللہم صلی اللہ علیہ وسلم برادران ایمانی موالیان حیدر کرار و عاشقان حسین ابن علی میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی ایک معروف آئے وفی ہدایہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے ارشاد رب العزت ہے جاہدو فی اللہ حق جہاد جہاد کرو اللہ کے لیے جو حق ہے جہاد کرنے کا انتہائی مختصر میں نے پڑھنا ہے شوکت صاحب کو بھی جلدی ہے اور آپ کے سامنے دو تین جس ذاکر نے بھی مجھے کہا ہے میں نے اس کی بات کو مان لیا ہے تو اجازت ہے تو چند جملے میں بھی حاضری ہو جائے جہاد ایک اسلامی عبادت ہے اللہ مومن کو ہر حال میں مجاہد دیکھنا چاہتا ہے البتہ جہاد کی چند قسمیں ہیں جہاد بن نفس ہے اپنی خواہشات نفسانی کے ساتھ لڑنا کہ جسے حضور نے جہاد اکبر کے نام سے تعبیر فرمایا جہاد کی دوسری قسم ہے جہاد بالمال اپنے مال و اسباب کے ذریعے دین مبین کی خدمت کرنا یہ جہاد بالمال ہے جہاد کی تیسری قسم ہے جہاد بالقتال اسلحے کے ساتھ میدان جنگ میں اترنا یہ جہاد بالقتال کہلاتا ہے میں نے چار یا پانچ جملے جہاد بالقتال کے بارے میں عرض کرنا ہے جہاد بالقتال اسلامی عبادت ہے جس طریقے سے نماز روزہ حج و زکوٰۃ اسلامی عبادات ہیں جہاد بھی ایک اسلامی عبادت ہے جس طرح دیگر عبادات اپنی شرائط کے ساتھ فرض ہوتی ہیں تو جہاد کی بھی چند شرائط ہیں جب تک وہ پوری نہ ہو جہاد فرض نہیں ہوتا ایسا نہیں ہے کہ کوئی مولوی ملا دس بیس بدماش اپنے ساتھ ملا لے اور وہ لوگوں کے بچے یتیم کرتا پھرے اور جب اس سے پوچھا جائے کہ آپ کیا کر رہے ہیں اور وہ کہے کہ میں اسلام کے لیے جہاد کر رہا ہوں یہ اسلام کے نام پہ فساد ہے جہاد کی شرائط ہیں یہ عشرے کا موضوع ہے لیکن میں نے چار پانچ جملے شوکت بھائی آپ نے دعا کرنا ہے مولا کے مداح خان ہیں اور میرے بہت پرانے محسن ہیں بڑا ایک پرانا تعلق ہے 20 سال سے بھائی ہیں میرے غریب خانے پر بھی کئی دفعہ شفقت فرمائی تشریف لائے ایک بڑا گہرا تعلق ہے لیکن مجبوری ان کی بھی ہے میری بھی تھی مجبوری تھی کل خانی کی ایک مجلس میں نے پڑھنی اور وہاں میں ہی پڑھنے والا ہوں 18 غداری میں نے جانا ہے اور میں 3 ذاکرین کی منت مان چکا ہوں اب میرے لیے گنجائش نہیں تھی ناراض تو نہیں بیٹھے آپ حضرت آپ کے پسندیدہ خطیب ہیں شوکت صاحب میرے بھی پسندیدہ ہیں لیکن میں نے 4-5 جملے عرض کرنا ہے خلاصہ کر کے آپ کے سامنے جہاد کی شرائط ہیں پہلی شرط اسلامی جہاد میں یہ ہے کہ جہاد کا خاص وقت معین ہوتا ہے البتہ اس کے وقت کا تعین یا نبی کرتا ہے یا امام یا غیبت کبرا کے زمانے میں نائب امام ہر بندے کو اختیار نہیں ہے اس کی ایک خاص وجہ ہے اہل علم بیٹھے ہیں ہر بندہ جہاد کا حکم کیوں نہیں دے سکتا کیوں کا جواب سنیے گا اس لیے کہ جہاد میں مومن کی جان جانا متوقع ہوتی ہے اور مومن کی جان نگاہ توحید میں اس قدر محترم ہے کہ اللہ نے جہاد کی کمان کسی ایسے بندے کے ہاتھ میں دی ہی نہیں کہ جس سے خطا کا امکان بڑی مہربانی مولا آپ کو سلامت رکھے جہاد کا وقت معین ہے اس کو یہی پہ روک رہا ہوں دوسری شرط اسلامی جہاد میں یہ ہے کہ جہاد میں سیف اسلحے کے ساتھ میدان جنگ میں اترنا یہ مرد پہ واجب ہوتا ہے عورت سے ساکت ہے ویسے مرد عورت اللہ کے نزدیک برابر ہیں حقوق بھی برابر ہیں لیکن امتیازی ہیں ایک لفظ امتیازی شوکت صاحب کی موجودگی میں عرض کر رہا ہوں حقوق مرد عورت کے برابر ہیں لیکن امتیازی ہیں امتیازی کا مطلب یہ ہے کہ مرد کی نماز جتنا ثواب مسجد میں رکھتی ہے عورت کی نماز اتنا ہی ثواب گھر میں
بولو یار میرے ساتھ تھوڑا تو بولو نا. مرد کا عورت کا جہاد گھر میں ہے، مرد کا جہاد میدان میں ہے. جس طریقے سے وہ مرد اللہ کو پسند نہیں جو میدان کو چھوڑ کے گھر کو بھاگے، تو وہ عورت بھی پسند نہیں جو گھر کو چھوڑ کے میدان میں جائے. شاباش، بڑی مہربانی. ایک نعرہ مل کے حیدری، بہت شکریہ، بڑی مہربانی. تیسری بنیادی شرط اسلامی جہاد تعلیمات قرآن و اہل بیت کی روشنی میں، تین چار جملے. تیسری شرط اسلامی جہاد میں یہ ہے کہ میدان جنگ سے بھاگنا جائز ہے، میدان جہاد سے بھاگنا کفر ہے. اسلامی جہاد کا ایک نمونہ، یہ 15 منٹ کی بات ہے جسے میں 2 منٹ میں عرض کر رہا ہوں آپ کی ذوق سماعت پر اعتماد کرتے ہوئے. اسلامی جہاد کا نمونہ میرے مولا امیر کی ذات. ایک میدان جنگ میں علی کو میں نے دکھانا ہے منظر، ایک میدان جنگ میں علی کا دشمن علی کے سامنے، جیسی اس نے دیکھا کہ سامنے تو علی ہے، میں عرض کیا کرتا ہوں بڑے بڑے سورماؤں کے پتے پانی ہو جاتے تھے علی کو دیکھ کر. شاباش، جیسی اس نے دیکھا کہ سامنے تو علی ہے، بس یہ دیکھتے ہی وہ بھاگا. شوکر صاحب نے بالکل صحیح فرمایا کہ میں 10 منٹ پڑھ سکتا ہوں، مولوی گھنٹے سے کم پڑھ نہیں پڑھ سکتا. مولوی نے مسئلہ بیان کرنا ہوتا ہے، انہوں نے صحیح، ان کا تجربہ ہے. مولوی 10-15 منٹ پڑھ نہیں سکتا، لیکن میں جلدی شوکت بھائی کی وجہ سے کر رہا ہوں اور جلدی کر رہا ہوں، جملہ دے رہا ہوں آپ کی خدمت میں. ایک دشمن علی کے، جیسے اس نے دیکھا کہ سامنے تو علی ہے، تو یہ دیکھتے ہی وہ بھاگا. میں جیسے ہی وہ بھاگا، ایک اور مسلمان کھڑا دیکھ رہا تھا، اس نے دل میں سوچا کہ یہ بدبخت کافر بھاگ تو رہا ہے اپنی مجبوری سے، علی سے ڈر کر، تو کیوں نہ میں اپنا گھوڑا اس کے پیچھے لگا دوں. نہیں، آپ غور ہی نہیں فرما رہے، تاکہ کوئی میرا بھی نام آ جائے کہ کچھ ہمت میں نے بھی کی تھی. تو اس مسلمان نے، میں نے اس مسلمان کا نام نہیں بتانا آپ کو، آپ سمجھ جائیں گے، لیکن جو آپ سمجھیں گے میں اس کا ذمہ دار نہیں، جو میں پڑھ رہا ہوں میں اس کا ذمہ دار ہوں. تو اس نے، مسلمان نے گھوڑا اپنا اس کے پیچھے لگا دیا. توجہ جملے، اگلے جملے پہ خصوصی توجہ. دور جا کے کافر نے سوچا کہ بھاگتے کے پیچھے بھاگنا علی کی شان تو نہیں. شاباش، بڑی مہربانی، مولا آپ کو سلام. ایک نعرہ مل کے سارے عبادت کرو، حیدری. بھاگتے کے پیچھے بھاگنا علی کی شان، یہ کون بہادر ہے جو میرے پیچھے بھاگ رہا ہے؟ یہ سوچ کر اس کافر نے گھوڑا موڑا. اب لطف آپ نے خود لینا ہے، اپنے اپنے ضرب کے مطابق. اس کافر نے گھوڑا موڑا، بس جیسے ہی گھوڑا موڑا تو صورت حال بدل گئی، اور مسلمان آگے آگے، وہ کافر تو جھڑکے گا، وہ کافر پیچھے پیچھے. جیسے ہی وہ کافر مسلمان کے قریب پہنچا، سر اٹھانا، قریب پہنچا، مسلمان نے مولا علی کا رخ کیا، کہا یا علی آدرکنی، سر اٹھانا، یا علی آدرکنی، مولا میری مدد کو آئیے. علی نے گھوڑا بوڑا، جیسے ہی کافر نے علی کو آتے دیکھا، وہ کافر تو بھاگ کھڑا ہوا، وہ مسلمان ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو گیا، یا علی اگر آج آپ نہ ہوتے تو میں ہلاک ہو جا. بڑے پیار بات، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آدھی تقریر میں نے کر لی، دو جملے اور رہے. جہاد میں ایک بنیادی شرط آپ کو سناؤں، ساری شرائط چھوڑ کر، اور یہیں پہ بات کو روک دوں. میرے عزیز نوجوان، اس شرط کو سننے کے بعد جب آپ تاریخ اسلام کا مطالعہ کریں گے تو جنگیں الگ ہو جائیں گی، جہاد الگ ہو جائے گا. اسلامی جہاد میں ایک بنیادی شرط ہے، اور وہ یہ ہے کہ اسلام میں جہاد ڈیفینسو ہوتا ہے، اوفینسو نہیں. سارے مجمع پڑھا لکھا ہے، اسلام میں جہاد دفاع کرنے کا نام ہے، جارحیت کرنے کا نام جہاد. اسلامی جہاد کی آؤٹ لائن اگر آپ بنانا چاہیں، یہ 2-4 منٹ انتہائی قیمتی ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ میرا ایک میسج بھی پہنچے. اسلامی جہاد کو اگر آپ سمجھنا چاہیں تو آپ کو مین 4 جنگوں کو سامنے رکھنا پڑے گا، جنگ بدر، جنگ احد، جنگ خندق اور جنگ خیبر. ان 4 میں سے 3 جنگیں وہ ہیں جو مدینہ میں لڑی گئی. مدینہ میں لڑی گئی کیا مطلب؟ یعنی دشمن حملہ کرنے آیا، حضور نے دفاع کا حکم دیا. ہو سکتا ہے میرے پڑھے لکھے دوست کہیں مولانا جنگ خیبر تو اوفینسو ہے، جنگ خیبر میں تو باقاعدہ نبی لشکر لے کر گئے تھے. یاد رکھنا، خیبر بھی دفاع ہے، حملہ،
نہیں ہے، لیکن یہ خیبر میں آپ کو اس وقت تک نہیں سمجھا سکتا جب تک کہ میں پہلے تین جنگیں آپ کو نہیں سنا لیتے۔ آپ تو گھبرا گئے ہیں، یہ تین جنگیں مولانا پڑھیں گے تو شوکت صاحب کب پڑھیں گے؟ اگر میں تین جنگیں آپ کو تین منٹوں میں سنا دوں پھر تو دعا کرو گے یا نہیں؟ نہیں بولو گے تو پھر بات لمبی ہو جائے گی۔ ذرا بولتے رہے میرے ساتھ تاکہ میں جلدی بات کو مکمل کر دوں۔ جنگ بدر میں مسلمانوں کی تعداد 313 ہے، کفار کی تعداد 700 یا 1000 کے قریب ہے۔ جنگ شروع ہوئی، 70 بندہ کافروں کا مارا گیا، 36 بندے میرے مولا امیر نے قتل کیے، باقی 930 کافر بھاگ کھڑا ہوا۔ جب وہ پہاڑی کے دامن میں اکٹھے ہوئے تو ایک دوسرے سے پوچھتے تھے، ارے تو کیوں بھاگا، ارے تو کیوں بھاگا، ارے تو بھاگا۔ ہر کافر یہی کہتا تھا، میں کیا کرتا، میرے پیچھے علی تھا۔ بدر میں نے پڑھ دی، تگنی طاقت ابو سفیان احد میں لے کے آیا۔ ایک جملے میں احد سنا رہا ہوں، وہ بھی چشم فلک نے دیکھا کہ ہاری ہوئی جنگ مسلمانوں نے علی کی ذوالفقار کے صدقے میں پھر جیت لی۔ بدر اور احد میں جب کافروں نے علی کی کارکردگی دیکھی تو کفر کی ہائی کمان سر جوڑ کر بیٹھی اور طے کیا جانے لگا کہ جب تک علی کا توڑ نہیں لاؤ گے مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے۔ تو کفر کی نگاہیں عمر ابن عبدود پہ آ کے ٹک گئی۔ خندق میں عمر کو لائے تھے علی کا توڑ بنا کے، لیکن وہ بھی چشم فلک نے دیکھا کہ علی کی وار کے صدقے میں عمر دو حصوں میں بٹ گیا۔ میں نے خندق بھی پڑھ دی۔ اب عمر کے قتل ہو جانے کے بعد کافروں میں مسلمانوں کا مقابلہ کرنے کی سکت باقی نہ رہی۔ انہوں نے خیبر کے یہودیوں کو اکسانا شروع کیا، خیبر کے یہودیوں نے مسلمانوں کے قافلوں پہ شب فون مارنا شروع کیے۔ حضور نے کئی دفعہ ڈیلیگیشن بھیجے، مذاکرات ہوئے، سورہ بھی نازل ہوا، لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین تمہارے لیے، ہمارا دین ہمارے لیے، جیو اور جینے دو۔ لیکن جب وہ نہیں مانے، اب حضور لشکر لے کر گئے، خیبر سمجھ میں آ رہا ہے، اب حضور لشکر لے کر گئے۔ اس میں بھی 29 یا 39 دن تک مذاکرات ہوتے رہے۔ حضور چاہتے تھے کہ جنگ نہ ہو، لیکن جب وہ نہیں مانے، انہیں زوم تھا، ہم بہادر ہیں، ہم کلا بند لوگ ہیں، ہم یہ کر دیں گے وہ۔ جب نہیں مانے، اب حکم ہوا ناد علی۔ میرے بزرگ بہتر جانتے ہیں، ناد علی یہ نبی کی حدیث نہیں، ناد علی اللہ کا کلام۔ اللہ کے کلام کی دو قسمیں ہیں، ایک قرآن جو بسم اللہ سے شروع ہوتا ہے، بناس پہ ختم ہوتا ہے، ہر شیعہ سنی کے گھر میں موجود ہے، جبرائیل کے ذریعے قلب مصطفیٰ پہ نازل ہوا۔ اور دوسرا اللہ کا کلام وہ ہے جو اللہ نے ڈائریکٹ اپنے محبوب سے باتیں کی ہیں، جسے حدیث قدسی کہا جاتا ہے۔ یہ ناد علی حدیث قدسی، حکم و ناد علی، میرے حبیب علی کو پکارو۔ اس میں بھی دو روایتیں ہیں، اکثر محققین کہتے ہیں کہ علی موجود تھے، بعض کہتے ہیں کہ نہیں، علی مدینہ میں تھے۔ مجھے دونوں روایتیں قبول ہیں، اس لیے کہ جب ہم نے علی کو مظہر العجائب مان لیا تو جو علی آنے واحد میں مدینہ سے مدائن آ سکتا ہے تو وہ مدینہ سے خیبر بھی آ سکتا ہے۔ یہاں پر میں نے دو باتیں عرض کرنا ہے۔ مولانا شبلی نعمانی نے اپنی کتاب سیرت النبی میں دو باتیں لکھی خیبر کے حوالے سے۔ پہلی بات یہ لکھی کہ صاحب، ایک ہی بات سناتا ہوں، دو باتیں نہیں سناتا، وقت تھوڑا ہے۔ کہنے لگے صاحب، یہ جو 1400 سال سے چرچا ہے، علی نے خیبر فتح کیا، بڑا کمال کر دیا علی نے۔ کہنے لگے نہیں بھائی، اس میں کوئی علی کا کمال نہیں ہے، اصل بات یہ ہے کہ یہ تو اللہ نے شروع ہی میں فتح خیبر کا معاملہ علی کے مقدر میں لکھ دیا تھا، یہ تو علی ہی سے میاں فتح ہونا تھا، وہی اس میں کوئی علی کا کمال نہیں، یہ تو علی کے مقدر میں۔ حلالیوں سر اٹھانا اور جملہ سمجھنا۔ میں نے کہا نوانی صاحب، علی کے مقدر کی کہانی بڑی عجیب ہے، خانہ کعبہ میں آنا علی کا مقدر۔ بولو یار، جن کے دلوں میں علی بستا ہے، خانہ کعبہ میں آنا علی کا مقدر، آغوش پیغمبر علی کا مقدر، لعاب رسالت علی کا مقدر، دوش پیغمبر علی کا مقدر، بستر پیغمبر علی کا مقدر، بدر کا فاتح ہونا علی کا مقدر، احد میں ذوالفقار کا آنا علی کا مقدر، خندق کا کل ایمان بننا علی کا مقدر، خیبر میں علم کا ملنا علی کا مقدر، سہرا جیسی بیوی علی کا مقدر، حسنین جیسے بیٹے علی کا مقدر۔ علی کے مقدر کو دیکھ کر مجھے تو یوں لگتا ہے کہیں کاتب تقدیر بھی علی کا چاہنے والا تو نہیں ہے۔ ایک نعرہ مل کے سارے عبادت کرو، حیدری۔ مجھے بتاؤ، بس آخری دو چار منٹ کی زحمت، جب میں مولا آپ کو میرٹ پر اہل سمجھ کے اگلا جملہ عرض کرنے چلوں، جب میں مولا امیر کے فضائل کی طرف نگاہ کرتا ہوں تو مجھے یوں لگتا ہے جیسے فضائل علی کے تعاقب میں۔
جنہیں سمجھ آئی ہے وہ بولے ہیں، باقیوں کے لیے میں وضاحت کر دیتا ہوں. میں جب مولا امیر کے فضائل کو دیکھتا ہوں مجھے کبھی نہ لگا کہ علی فضیلتوں کے پیچھے جا رہے ہوں، میں نے فضائل کو علی کے پیچھے بھاگتے دیکھا. دلیل ہے میرے پاس، مجھے بتاؤ علی کو کعبہ کی تمنا یا کعبہ کو علی کی ضرورت؟ بولو یار میرے ساتھ، میں بھی فضائل ہی پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے. اگر تو میرے مولا امیر کی والدہ محسبہ آدھی دروازہ سے کعبہ میں آتی اور میرے مولا کی آمد کعبہ میں ہو جاتی، میں مان لیتا کہ علی کو کعبہ کی تمنا ہوگی، لیکن دیوار کعبہ نے علی کی ماں کو راستہ دے کے بتایا میری ضرورت کا نام علی ہے. مجھے بتاؤ علی کو ولایت کی تمنا یا ولایت کو علی کی ضرورت؟ اگر علی جائیں انگوٹھی لے کر سائل کے در پہ، آئے ولایت آ جائے، میں مانتا ہوں علی کو ولایت کی تمنا ہوگی، لیکن اگر سائل حالت رکوع میں آ کے انگوٹھی لے جائے تو ماننا پڑے گا ولایت کی ضرورت کا نام. پیغمبر نے مولا امیر کی امامت و ولایت و خلافت بلا فصل کا اعلان کیا. بس فضائل کا آخری جملہ، خیمہ لگوایا، اس میں مولا علی کو بٹھایا، اصحاب و صحابیات کو حکم دیا جاؤ باری باری جا کے علی کو مبارک دو. ایک آدمی نے عجیب انداز میں علی کو مبارک دی، کہا یا علی مبارک ہو مبارک ہو، آپ تمام مومنین و مومنات کے مولا ہو گئے سوائے میرے. اس کا مطلب مجمع بیدار بیٹھے. ایک جگہ میں نے یہ جملہ پڑھ دیا، ایک بندہ کھڑا ہو گیا، مولانا اس نے تو دل میں کہا تھا، آپ کو کیسے پتا چلا؟ میں نے کہا سنا ہے چہرے کو دل کی کتاب کہتے. ایک اور شخص آیا جس کا نام تاریخ میں ساہ صاحب نے سوہان لکھا ہے، یہ علی کی ولایت کا عارف، علی کا شیعہ، علی کے خیمے کے در پہ آیا، آداب و تسلیمات کے بعد کہتا ہے یا علی میں آپ کو مبارک دینے نہیں آیا. علی جانتے حلالیوں سے اٹھانا، علی جانتے ہیں، مسکرا کے پوچھتے ساہ صاحب کیسے آئے ہو؟ کہا یا علی میں تو آپ کے سامنے کھڑے ہو کر خود ولایت کو مبارک دوں گا، ولایت تجھے مبارک ہو، تجھے علی جیسا مولا مل گیا. تجھے علی جیسا مولا مل گیا. خیبر دفاع ہے حملہ نہیں ہے. دلیل، تاکہ میری بات مکمل ہو جائے، دلیل یہ ہے، اگر حملہ ہوتا تو جیسے ہی مرحب آیا تھا میرے مولا امیر اسے ایک ہی وار میں دو حصوں میں بانٹ دیتے، لیکن سب سے پہلے مولا امیر نے اسے اسلام آفر کیا، مسلمان ہو جا اور زندہ رہے. وہ کہتا ہے مسلمان نہیں ہوتا، فرماتے کوئی بات نہیں، اسلام میں جبر نہیں ہے، واپس چلا جا اور زندہ رہے. وہ کہتا ہے واپس نہیں جاؤں گا، واپس جاؤں گا تو خیبر کی عورتیں ہنسیں گی. بدبخت کافر تھا، بے غیرت نہیں تھا. نہیں آپ غور ہی نہیں فرما رہے، آپ کی توجہ ہے کہ شوکت صاحب کب پڑھیں گے، لیکن بات تو میں بھی بڑی پتے کی کہہ رہا ہوں. شوکت صاحب ابھی دو تین منٹ کے بعد ممبر پہ آ رہے ہیں اور میں آخری جملے کہہ رہا ہوں، مصاحب نہیں پڑھ رہا، وقت نہیں ہے میرے پاس، میں اپنے موسم کو ٹائم دوں، بس میری حاضری اتنی ضروری تھی اور وہ ہو گئی. کہا میں واپس نہیں جاتا عورتیں ہنسی. فرماتے اچھا پھر اتنا تو کر سکتا ہے کہ پہلا وار تو کر. میں نے بتانا ہے خیبر دفاع ہے، حملہ نہیں ہے. پہلا وار مرحب کی طرف سے ہوا، دفاعی وار میں مرحب مارا گیا، اس لیے کہ علی معصوم ہے، معصوم کا وار خطا جاتا نہیں. دفاع پہ آخری بات، دو منٹ اور یہیں پہ اسی جملے پہ روک دوں گا بات کو. مرحب نے بچپن میں خواب دیکھا تھا کہ ایک شیر ہے جو مجھے چیر پھاڑ کر کے مار رہا ہے. روایت میں ہے کہ اس کی ماں یا اس کی آیا اسٹالوجسٹ تھی، ماہر علم نجوم تھی. اس نے بیدار ہو کے ماں کو خواب بیان کیا، اس کی ماں یا اس کی آیا نے زائچہ بنایا، کیلکولیشن کر کے نتیجہ نکالا. دیکھیں اب اس کی وضاحت شوکت صاحب ہی کر سکتے ہیں، ان کے پاس وقت ہوگا، میرے پاس وقت نہیں ہے. شیر کے نام مختلف ہیں اس لیے کہ شیر کے حملے کے انداز مختلف ہیں. حیدر شیر کا نام ہے، لیکن حیدر اس شیر کو کہتے ہیں جب وہ اپنے شکار کو چیر پھاڑ کر کے مار رہا ہو. حیدر نک نیم تھا میرے مولا امیر کا، ماں نے پیار سے رکھا تھا پنگھوڑے میں، جب اصدر کو چیرتے دیکھا تو پیار سے نام رکھا تھا یہ میرا حیدر ہے، اصل نام تھا علی. توجہ رکھیے گا، تو ماں نے اسے کہا بیٹا ماں کی وصیت زندگی پر یاد رکھنا، حیدر نام کے بندے سے نہ لڑنا. آخری جملہ سے اٹھانا، حیدر نام کے بندے سے نہ لڑنا. حیدر میرے مولا امیر کا نک نیم تھا، ماں نے پیار سے رکھا تھا، اصل نام تھا علی. کعبہ میں آئے تو علی، لعاب رسول جوسا تو علی نے،
بستر پیغمبر پہ سوئے تو علی، بدر میں علی، احد میں علی، خندق میں علی، خیبر میں علی، ہر جگہ علی ہے، نیک نیم تھا علی، ماں جانتی ہے، باپ جانتا ہے، محلے والے جانتے ہیں، قریبی رشتہ دار جانتے ہیں، مرحب کے فرشتوں کو بھی پتا نہیں تھا جو میرے مد مقابل میں آیا ہے اسے حیدر بھی کہتے ہیں، پتا نہیں تھا، لیکن علی اس شریف مجاہد کا نام ہے جس کی غیرت نے اتنا بھی برداشت نہ کیا اگرچہ دشمن صحیح کئی دھوکے میں نہ مارا جائے، جب اپنا تعارف کروایا علی نام سے نہیں کروایا بلکہ فرمایا ان الذی سمتنی امی حیدرا، مرحب یاد رکھنا میری ماں نے میرا نام حیدر، دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری،